السلام علیکم ہماری یوٹیوب فیملی، آج ہم داتا صاحب دربار آئے ہوئے ہیں سلام کرنے کے لیے لاہور میں، اور یہاں پہ بہت آج رش ہے، جمعرات ہے اور بہت لوگ آتے ہیں دور دور سے اور اپنی دعائیں مانگتے ہیں اور دلی مرادیں ان کی پوری ہوتی ہیں۔ یہ بازار ہے بہت بڑا، یہاں پہ لوگ اپنی منتیں مانتے ہیں، پھر یہاں سے اپنی دیگ وغیرہ لے کے بانٹتے ہیں۔ چلو وہاں کھاؤ۔